दो कदम का फासला था दो दिलों के दरमियान। पार्ट 18। सिर्फ एक बार तो कोशिश करनी चाहिए, उसने सोचा। कहीं यही बात फिर उम्र भर पछतावा बनकर डसती ना रहे कि मैंने कोशिश भी नहीं की। इसी सोच के तहत इसने आरफा बेगम से झिझकते हुए बात की। पागल हो गए हो तुम? आरफा बेगम उसकी बात सुनकर भड़क उठी। गज़ब खुदा का, कार्ड्स बढ़ चुके हैं, सारी तैयारियां मुकम्मल हैं और तुम एक नया शोशा छोड़ रहे हो। हद हो गई है अहमकानापन की। अम्मी प्लीज़, आप सिर्फ एक दफ़ा बात तो करें। वो इनके कदमों में बैठ गया। हमजा, खुदा के लिए उस बच्ची पर रहम खाओ, उसे तमाशा ना बनाओ। 3 साल तक उसने तुम्हारा इंतज़ार किया है, बल्कि हम सब ने किया है। अब उसकी खुशियों की राह में रुकावट ना बनो। अगर तुम उस वक़्त जल्दबाजी का मुजाहरा ना करते तो फैसला तो तुम्हारे हक में ही था, मगर तुम्हारी जल्दबाजी ही तुम्हें ले डूबी। अब खुदा के लिए कोई उल्टी सीधी हरकत ना करना। उन्होंने हमजा का चेहरा अपने दोनों हाथों में लेकर इल्तिजा की तो थोड़ी देर के लिए वो भी लाजवाब हो गया। आप जो भी कहें, मैं एक दफ़ा मामू से ज़रूर बात करूँगा। वो कहे बगैर रह नहीं सका था और फिर कहकर बाहर निकल गया। आरफा बेगम उसे जाते हुए देखती रहीं, फिर दोबारा बेड पर बैठ गईं। हाँ, अब उनके चेहरे पर थकन की जगह तमानियत भरी मुस्कुराहट ने ले ली थी। ओए ओए, तेज़ गाम किधर जा रही है? वो बाहर निकलते हुए वलीद से टकराते टकराते बचा। ये बता, तूने अपनी शॉपिंग करनी है या नहीं? मैं और हारिस जा रहे हैं, तुम भी चलो। वो इसका हाथ पकड़कर दोबारा कमरे में ले आया। शॉपिंग किस लिए? आरफा बेगम चुपचाप उनकी बातें सुन रही थीं। शादी की शॉपिंग, और किसकी? शादी पर क्या पहनेगा? इतने अरसे बाद तो हवेली में कोई शादी हो रही है। हानिया आपी की शादी पर कपड़े खरीदे थे और अब रानिया की शादी पर खरीदूंगा और फिर कहीं अपनी शादी पर। उसकी हद दर्जा मुबालगा आराई पर हमजा और आरफा बेगम दोनों ही मुस्कुरा उठे। तुम चले जाओ इन लोगों के साथ, अच्छे से शलवार सूट ले आना। हर वक्त यही पैंट शर्ट पहनकर घूमते रहते हो। उन्होंने हमजा को देखा जो इस वक्त बिल्कुल भी इन दोनों के साथ जाने के लिए राजी नहीं लग रहा था। चलो ठीक है, चलते हैं फिर पहले बैंक जाकर उसने अच्छी खासी रकम निकलवाई। बारात के लिए शलवार सूट और वलीमे के लिए अच्छे से सूट ले लेते हैं। हारिस ने मशवरा दिया तो वलीद ने बैक व्यू मिरर से उसे घूरा। क्यों, तुम्हें दुल्हा बनना है? हाय, कोई बनाए तो मैं तो 1 मिनट ना लगाऊं। बेचारे का एक ही तो शौक था। फिर वलीद और हारिस ने खरीदारी करते हुए औरतों को भी मात दे दी। दुकानदारों से भाव ताओ, कपड़े की क्वालिटी पर बहस, कपड़ों का रंग और डिज़ाइन इतनी बारीकी से पसंद किया कि बिलाखिर हमजा तंग आ गया। खुदा का खौफ करो यार, इतनी देर लगा रहे हो, मगर तुम लोगों की बहस ख़त्म होने को नहीं आ रही। वो तो कब का अपनी शॉपिंग ख़त्म कर चुका था। वो दरअसल दुल्हा के लिए भी लेने हैं, तो इसी वजह से कुछ समझ में नहीं आ रहा कि उसे पसंद आएगा भी या नहीं। आखिरकार वलीद ने उसे अपनी उलझन बता दी और उसकी बात पर लम्हा भर के लिए हमजा चुप हो गया। और जब वो बोला तो इसकी आवाज़ काफ़ी धीमी थी। तो उसे भी साथ ले आते ना यार, दरअसल वो अकेला है ना, मेरा मतलब है इकलौता, तो वहाँ सब काम उसे संभालने हैं, इसीलिए उसकी शॉपिंग हमें ही करनी है। वलीद ने वजाहत दी। लेकिन फिर भी उसकी ज़िंदगी का इतना अहम मौका है, थोड़ा सा तो टाइम निकालना चाहिए था उसे। यार, उसकी भी अपनी मजबूरी है। वैसे वो लोग रहते कहाँ हैं? कभी देखा नहीं घर में। उसकी बात बीच में ही रह गई क्योंकि हारिस ने उनकी तवज्जो एक सूट की तरफ दिलाई थी। फिर वो वलीमे के सूट के रंग पर बहस करने लगे। दोनों को अलग अलग रंग पसंद आए थे। यार हमजा, तू ही बता, इनमें से कौन सा कलर अच्छा है? मेरा ख्याल है ये दोनों ही बहुत कॉमन कलर्स हैं, ये वाला कलर अच्छा है। उसने एक तीसरा सूट उठाया और वो दोनों ही बगैर किसी हेलो हुज्जत के उस कलर पर राज़ी हो गए। उसके बाद हमजा ने सारे घर वालों के लिए शॉप में ख़रीदारी की। जिस वक्त वो लोग वापस आए रात हो रही थी। आज तो तुम तीनों ने औरतों को भी मात दे दी। आयशा ने दरवाज़ा खोला। गज़ब खुदा का, सुबह के गए हुए हो, रात को वापस आ रहे हो। सच सच बताओ, कहीं पार्लर वाला तो नहीं गए थे? उसने मशकूक नज़रों से उन्हें घूरा, मगर नहीं, शक्लें तो वैसी की वैसी हैं। मायूसी से सर हिलाकर वो फौरन दरवाजे से हट गई। उफ खुदाया, एक और दिन ज़ाया हो गया। वो अभी अभी खाना खाकर अपने कमरे में आया था। दिन पे दिन गुजरते जा रहे हैं और मैं हाथ पर हाथ धरे बैठा हुआ हूँ। मुझे आज और अभी मामू से बात करनी चाहिए। बाहर एक दफ़ा फिर महफिल जम चुकी थी। वो चुपके से मामू के कमरे में चला आया। वो अपने कमरे में अकेले बैठे कोई हिसाब किताब कर रहे थे। मामू जान, आपसे एक बात करनी थी। अचानक ही इसकी अंदरूनी कैफियत ने पलटा खाया और सारी बातें गड़बड़ हो गई। हाँ कहो, क्या बात है? उन्होंने रजिस्टर एक तरफ रख दिया। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या बात करे।
کہاں سے شروع کرے؟ ذہن ایک صاف سلیٹ کی مانند ہو گیا تھا۔ کیا بات ہے حمزہ، کوئی پریشانی ہے بیٹا؟ اپنائیت ان کے ایک ایک حرف سے ٹپک رہی تھی اور یکدم اسے خیال آیا کہ اسے کیا بات کرنی ہے۔ وہ یہ کچھ رقم تھی۔ میں اتنے سال اپنی ذمہ داریوں سے غافل رہا، اس گھر کا بڑا بیٹا تھا، مگر مجھے اس بات کا شعور نہیں تھا۔ اب میرا خیال ہے کہ گھر کے بیٹے ہی ایسے موقعوں پر اپنے والدین کا ہاتھ بٹاتے ہیں، تو اس لیے یہ میری طرف سے۔ وہ بات کیا کرنے آیا تھا اور کہہ کیا رہا تھا، اس کی ہمت جواب دے گئی تھی۔ زاہد صاحب نے ایک نظر اسے دیکھا اور پھر اس کے ہاتھ سے رقم لے لی، جو کہ لاکھوں میں تھی۔ اگرچہ اس کی ضرورت تو نہیں، لیکن تمہارا کچھ پتہ نہیں کہ اسی بات پر بھڑک کر پھر چلے جاؤ۔ وہ ہلکے سے مسکرائے۔ یہ ایک اچھی بات ہے کہ تمہیں اپنی ذمہ داری کا احساس ہے، اور مجھے اس بات کی بھی خوشی ہے کہ آخر تم نے اس گھر کو اپنا گھر سمجھ ہی لیا ہے۔ وہ حیرت سے ان کی شکل دیکھنے لگا۔ تو انہیں سب معلوم تھا سب کچھ؟ حیران مت ہو، ضروری نہیں کہ زندگی میں ہمیشہ بڑوں کے فیصلے ہی درست ہوں، ان کا ہر رویہ جائز ہو۔ میں مانتا ہوں کہ حد سے زیادہ سختی بچوں کی شخصیت کو بری طرح متاثر کرتی ہے، اور میرے سخت رویے نے تمہیں اتنا بڑا قدم اٹھانے پر مجبور کیا تھا۔ نہیں ماموں جی، پلیز آپ ایسا مت سوچیں، بلکہ میں تو آپ کا شکر گزار ہوں کہ باپ سے محروم ہو کر بھی مجھے کبھی ان کی کمی محسوس نہیں ہوئی۔ آپ ہر قدم پر میرے ساتھ تھے، اگرچہ اس وقت مجھے احساس نہیں تھا، مگر یہ 3 سال جو میں نے تنہا گزارے ہیں، اس عرصے میں مجھے معلوم ہوا کہ کس طرح آپ، بلکہ آپ سب لوگوں نے میری رہنمائی کی، میری غلطیوں کو سدھارا، اسی لیے میرے قدم کبھی غلط راہ پر نہیں پڑے۔ وہ ان کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھا ہوا تھا۔ زاہد صاحب نے اسے کندھوں سے تھام کر کھڑا کیا اور گلے سے لگا لیا۔ یار، آئندہ اپنے بوڑھے ماموں کو کبھی چھوڑ کر مت جانا، تم تو میرے سب سے بڑے بیٹے ہو۔ نم آنکھوں سے اسے دیکھتے ہوئے انہوں نے کہا۔ نہیں ماموں جی، اب میں آپ لوگوں سے دور نہیں رہ سکتا، وہ آہستگی سے بولا اور باہر آ گیا۔ ولید نے اسے آوازیں دی، مگر وہ انسنی کرتا ہوا اپنے کمرے میں آ گیا۔ لائٹ بند کر کے جیسے ہی وہ اپنے بیڈ پر بیٹھا، ایک آنسو آنکھ سے نکل کر بالوں میں گم ہو گیا۔ آج میں نے تمہیں خود کھو دیا رانیہ، ایک آخری موقع بھی گنوا دیا، مگر میں اس پر نادم نہیں ہوں۔ اپنی ذات کو قربان کر کے میں دوسروں کی مرضی کے مطابق جینا جلد سیکھ لوں گا، بس تھوڑی سی ہمت درکار ہے۔ اے اللہ، تو میری مدد فرما۔ پہلے وہ ہمیشہ اپنے لیے جیا تھا، لیکن اب اسے دوسروں کے لیے جینا تھا، اپنی ماں کے لیے۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ ایک گھر چھوڑ کر جو مکان فروخت ہو رہا ہے، رانیہ کی شادی سے فراغت پا کر اسے خرید لے گا۔ وہ اپنی ماں کو اپنی چھاؤں دینا چاہتا تھا۔ رانیہ، خدا کے لیے کچھ کھا لو، صبح سے بھوکی بیٹھی ہو۔ عائشہ نے ویسی کی ویسی پڑی ٹرے کو دیکھا جو وہ آدھا گھنٹہ پہلے رکھ کر گئی تھی۔ زرد مایوں کے جوڑے میں وہ خود بھی زرد ہو رہی تھی۔ بھوک نہیں ہے، اس نے ٹرے مزید پیچھے دھکیل دی۔ تھوڑا سا دودھ ہی پی لو یا چائے لے آؤں؟ پرسوں تمہارا نکاح ہے۔ عائشہ نے اس کے سر پہ ایک اور بم پھوڑا۔ تو کیا حمزہ نے ایک بار بھی کوشش نہیں کی؟ وہ سوچ کر رہ گئی۔ مہندی والے دن صبح پہلے نکاح ہوگا، پھر شام کو مہندی۔ عائشہ نظریں چرائے جلدی جلدی اسے بتا رہی تھی۔ چائے لے آؤں؟ وہ ٹرے اٹھا کر کھڑی ہوئی تو رانیہ نے آہستہ سے سر ہلا دیا۔ سمجھوتا؟ اسے نہیں معلوم تھا کہ سمجھوتا کیا ہوتا ہے، زندگی سے سمجھوتا کیسے کیا جاتا ہے، مگر اب اسے سمجھوتے والی زندگی گزارنی تھی۔ ہر چیز سے سمجھوتا کرنا تھا، حتیٰ کہ اپنے دل سے بھی۔ اسے سمجھانا تھا کہ وہ رانیہ زاہد سے رانیہ XYZ کچھ بھی ہو سکتی ہے، مگر رانیہ حمزہ نہیں بن سکتی۔ رات کو لائٹ جانے کی وجہ سے اتنا حبس ہو گیا کہ اسے لگا کہ اس کا دم گھٹ جائے گا۔ آہستہ آہستہ سیڑھیاں چڑھ کر وہ اوپر آ گئی۔ چھت پر موسم قدرے بہتر تھا، مگر وہاں پہلے سے کوئی موجود تھا۔ اسے دیکھ کر اس حوالے میں حرکت پیدا ہوئی۔ رانیہ؟ وہ تیزی سے واپس مڑی۔ رانیہ رکو، میری بات تو سنو، رکو تو۔ وہ اس کی طرف لپکا، وہ مزید پیچھے ہٹ گئی۔ کیوں رکوں؟ تم رکے تھے، مجھے بیچ منجدار میں چھوڑ کر اکیلے چلے گئے تھے۔ کیا تم نے ایک دفعہ بھی ہمارے بارے میں نہیں سوچا کہ ہمارا کیا حال ہوگا، میرا کیا حال ہوگا؟ تم صرف اور صرف اپنی خواہشوں کے غلام ہو، اپنی انا کے ہاتھوں میں کھلونا ہو تم۔ حمزہ، تم اس قابل ہی نہیں کہ… اس نے ہمیشہ کی طرح اپنا جملہ ادھورا چھوڑا۔ تیز تیز بولتے اس کا سانس پھول گیا۔ کمزوری اور ناقاہت کی وجہ سے اس کی ٹانگیں کانپنے لگیں، مگر وہ پھر بھی چپ نہیں ہوئی۔ اور اب کیا لینے آئے ہو یہاں؟ تماشا دیکھنے آئے ہو میری بے بسی کا؟ چلے جاؤ حمزہ، لوٹ جاؤ اپنی دنیا میں، بھول جاؤ ہمیں اور ہمیں بھی بھولنے دو، چین سے جینے دو ہمیں۔ وہ بھاگتے ہوئے واپس چلی گئی اور حمزہ وہیں کھڑا رہ گیا۔ غلط تو نہیں کہا تھا اس نے؟ اگر اس نے آنا ہی تھا تو وقت پر آتا، اب آنے کا کیا فائدہ؟
پوری رات بارش ہوتی رہی اور وہ پوری رات بارش میں بھیگتا رہا۔ اس ناول کے نیکسٹ پارٹ کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار دیں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔